حسین ابن علی کی. امام نے کہا اور سب میں امپورٹنٹ ہوتی ہے نیت, انٹینشن, نیت جو نظر نہیں آتی. نیت نظر آتی ہے, کسی کو آتی ہو تو مجھے بتا دو. قیام نظر آئے گا, رسول نظر آئیں گے, رکوع نظر آئے گا, علی نظر آئیں گے, قنوت نظر آئے گا, حسد نظر آئیں گے, سجدے نظر آئیں گے, حسین نظر آئے گا, اور نیت نظر نہیں آتی. اس لیے نظر نہیں آتی کہ ایک اللہ غائب ہے, ایک نبی غائب ہے. قیام نظر آتا ہے نماز میں, رکوع نظر آتا ہے, قنوت نظر آتا ہے, سجدے نظر آتے ہیں, اور نیت نظر نہیں آتی. اسی لیے رسول نے کہا انما الاعمال بالنیات, تمہارے عملوں کا دار و مدار نیت پر ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ تمہارے عملوں کا دار و مدار فاطمہ پر ہے. اگر فاطمہ راضی ہے تو جنت میں جاؤ گے, اگر فاطمہ راضی نہیں تو ساری رات باتیں کرتے ہو.